salli wa sallim maulaya salli maulaya salli wa sallim maulaya salli maulaya salli. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد المسمل والخصائص. ٹی آر ٹی وی ناظرین کے لیے یہ نشست ہم نے خاص طور سے رکھی ہے کہ آپ کی ملاقات ایک روحانی شخصیت سے کروائی جائے, اور یہ روحانی شخصیت ملتان سے خصوصی طور پر آج پیر مہر علی شاہ صاحب کے اس کی تقریب کر آخری دن تھا اس میں شرکت کے لیے آئے, اور پھر ہم سے ایک روحانی نشست طے پائی. یہ روحانی شخصیت حافظ غلام محمد صاحب ہیں, جنہوں نے اب تک سورہ مزمل کے کئی چلے اور وظیفے کیے, روحانی طور پر بہت زیادہ فیض حاصل کر چکے ہیں, روحانی درجہ ان کا بہت بلند ہے. حافظ صاحب نے سورہ مزمل کی برکت سے بہت کچھ حاصل کیا. حافظ غلام محمد صاحب کی روحانی تشنگی کبھی ختم نہیں ہوتی, انہیں جہاں پر بھی پتہ چل جائے کوئی روحانی شخصیت ہے تو دیوانہ وار دوڑے چلے جاتے ہیں. اسلام آباد میں اپنے فرزند افضل حسین کے ہمراہ آج حاضر ہوئے, اور اس کی تقریبات سے فارغ ہونے کے بعد وہ ہمارے پاس تشریف لائے. حافظ غلام محمد صاحب نے اب تک سورہ مزمل سے جو کچھ حاصل کیا وہ ایک الگ موضوع ہے, لیکن ان کی زندگی میں سورہ مزمل کا کون سا ایسا وظیفہ, مجرد وظیفہ رہا کہ جس کے انہوں نے حیرت انگیز معجزات دیکھے؟ تو صرف آج کی نشست میں یہ اس وظیفے کے بارے میں قارئین اور ناظرین ٹی آر ٹی وی کو بتائیں گے کہ انہوں نے سورہ مزمل کے کس وظیفے سے اب تک کیا کچھ حاصل کیا, اور ان کا روحانی قد بہت بلند ہے. اللہ تعالیٰ مزید ان کے روحانی درجات میں اضافہ فرمائے. اور اب حافظ غلام محمد صاحب ہمیں بتائیں گے, حافظ صاحب آپ نے اب تک سورہ مزمل کی روحانیت سے کیا کچھ حاصل کیا, وہ الگ موضوع ہے, لیکن آپ اپنی زندگی میں جو مجرہ وظیفہ اب تک آپ نے کیا سورہ مزمل مبارکہ کا, اس بارے میں ہمارے ناظرین ٹی آر ٹی وی کو کچھ بتائیں. سورہ مزمل قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی چیز عطا کی ہے ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے, کہ جسے ہم ہر کام کے لیے جو ہے بہتر سمجھتے ہیں. اور میری نظر میں قرآن اس کی بہت زیادہ تلاوت کرنے کے بجائے ہر نماز کے بعد سورہ مزمل صرف تین مرتبہ اول آخر درود پاک, اور تین مرتبہ سورہ مزمل, اور اس میں آیت رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو فاتخذہ وکیلا, اس کو تین مرتبہ تکرار کرنا ہے بس, اور آپ نے سورت مکمل کر لینی ہے. اس سے دنیا بھر کے جو بھی آپ کے کام ہیں, جو بھی فوائد ہوں گے آپ کی ذات کے لیے, وہ اپنے دروازے کھولے کھڑے ہوں گے. انشاءاللہ آپ جو ہے اس کو اپنائیں اور فائدہ پائیں. جی ناظرین ٹی آر ٹی وی, جیسا کہ آپ نے حافظ غلام محمد صاحب کی زبانی سنا کہ انہوں نے سورہ مزمل کا کون سا اب تک مجرب وظیفہ ایسا کیا کہ جس سے ان کو بہت کچھ ملا, تو اپنے ناظرین سے میں یہی عرض کروں گا کہ آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں, شیئر کریں, بیل آئیکن دبائیں. اللہ تعالی ہم سب کا روحانی مزاج اسی طرح سے برقرار رکھیں. اللہ حافظ.